Salam alayka.
نماز ادا کی جائے گی. میں بس آپ سے یہ کہوں گا کہ اگر مدینہ جانا چاہتے ہیں, اگر چاہتے ہیں مدینہ سے بلاوا آ جائے تو میرے ساتھ میرے کہ ایک دفعہ کہہ دیں ان شاء اللہ بلاوا آ جائے گا. میں کشو مدینے چلے, میں کشو
سوزا سوزا رحمت آقا میں سوزا سوزا رحمت آقا میں تیرے قربان دیجی اللہ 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 لا الہ الا ہو پڑھیے اللہ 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 لا الہ الا جوڑی میری محمد لوٹ کر میں جاؤں گا خالی عاشق مصطفیٰ کی عذاب اللہ اللہ کتنا سرتا عاشق مصطفیٰ کی عذاب اللہ اللہ کتنا سرتا عاشق مصطفیٰ کی عذاب اللہ اللہ کتنا سرتا عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا اذان تھی اذان بھی لائی ہر دو جھولی میری لاج لائی